بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آج 22 دسمبر 2021 بروز بدھ, اور آج کی اسپیشل ویڈیو میں ہم پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, نیپال کے لحاظ سے آج کا تازہ ترین اپڈیٹ ریٹ دیکھنے والے ہیں کہ اپڈیٹ ریٹ کتنا ملے گا آپ کو. پاکستان کے لیے اپڈیٹ ہائیسٹ ریٹ ہے آج کے دن 48 روپے اور 45 پیسے, جبکہ کل والے دن یہ 48 روپے اور 45 پیسے پر جا کر ریٹ رکا تھا. انڈیا کے حوالے سے آج کا اپڈیٹ ہائیسٹ ریٹ ہے 20 روپے اور 67 پیسے, جبکہ کل والے دن لاسٹ میں 20 روپے اور 67 پیسے پر جا کر ریٹ رکا تھا. اور اگر ہم بات کریں بنگلہ دیش کی تو اپڈیٹڈ ہے یہ سٹیٹ ہے 23 ٹکا اور 35 پیسے, جبکہ کل والے دن یہ 23 ٹکا اور 35 پیسے پر ہی جا کر ریٹ رکا تھا. جبکہ نیپال کی لحاظ سے اپڈیٹڈ ہے یہ سٹیٹ ہے 32 روپے اور 91 پیسے, جبکہ کل والے دن یہ 32 روپے 91 پیسے پر جا کر ریٹ رکا تھا. شیئر کریں, جزاک اللہ.